يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال الله تعالى في مقام آخر قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين هما الريحانتين من الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين لائق عزت عظیم قابل احترام بزرگوں دوستوں اور ساتھیوں یہ محرم الحرام سن 1444 ہجری کا مہینہ ہے اور اسلامی سال کا یہ پہلا مہینہ ہے اگر تاریخ اسلام کو دیکھا جائے تو 12 مہینوں میں سے کوئی مہینہ بھی ایسا نہیں ہے کہ جس مہینے میں کسی نہ کسی صحابی صحابیہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی وفات یا شہادت نہ ہو۔ محرم الحرام میں بھی جہاں اور بہت سے واقعات پیش آئے وہیں اس حرمت اور تعظیم والے مہینے میں دو انتہائی افسوسناک دکھ اور تکلیف دہ واقعات پیش آئے۔ نمبر ایک، اس مہینے کی پہلی تاریخ کو سسر رسول صلی اللہ علیہ وسلم داماد علی رضی اللہ عنہ
खलीफा दोम अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु की शहादत हुई। और इसी महीने की 10 तारीख को कर्बोबला की वादी में मुल्क इराक में जिगर गोशे बतूल नवासे रसूल सैयदना इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु और उनके 72 रुफाका अहले खाना मासूम बच्चे भाई भतीजे की शहादत का वाकया पेश आया। ये दो वाकयात ऐसे हैं खुसूसन नवासे रसूल जिगर गोशे बतूल सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु और इनके रुफ़क़ा की शहादत का वाकया ये वो हादसा और सानहा है कि जिसका दुख और तकलीफ रहती दुनिया तक ख़त्म नहीं हो सकता। कोई मुसलमान इस गम को भुला नहीं सकता। चुनाचे इसी मुनासिबत से सैयदना इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु की सीरत मकाम अजमत मनकबत उनसे हुजूर का लाड़ और प्यार इंतहाई इख्तिसार के साथ चंद गुजारिशात आपके सामने अर्ज़ करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है इल्तिजा है दरख्वास है कि वो रब्बे लम यज़ल कुरान व हदीस की रोशनी में मुझे हक सच कहने की तौफीक अता फरमाए और हम सब को इफरात व तफरीत और फ़िरका वारियत से बचने की तौफीक अता फरमाए। ग्रामीय कदर बुज़ुर्गों दोस्तों और साथियों पाँच शाबानुल मुअज़्ज़म सन 4 हिजरी मदीना में सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु की विलादत हुई हिजरत के 4th साल शाबान की 5वीं तारीख। ये चीज़ें हमें याद होनी चाहिए। ये हमारा ईमान है हमारे दीन का सरमाया है हमारे दीन हमारे ईमान की बुनियाद अस्हाबे कराम और अहले बैते अतहार हैं रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन। जब आपकी विलादत हुई तो नबी करीम रऊफुर रहीम रहमतुल्लिल आलमीन खातमुन नबीजीन जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी गई कि आपके लख्ते जिगर नूरे नज़र
آپ کی بیٹی سنجیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کو اللہ نے بیٹا عطا فرمایا ہے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بی بی فاطمہ کے گھر تشریف لائے. آپ نے حسین کو لیا رضی اللہ عنہ. آج میرے بچے کو اس کی ماں گھٹی دیتی ہے, کسی کے بچے کو اس کی دادی گھٹی دے گی, نانی گھٹی دے گی, یا گھر کا کوئی اور فرد گھٹی دے گا, مگر قربان جاؤ سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ پہ کہ ان کو گھٹی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. حضور علیہ السلام نے کسی چیز کو چبایا, اس کو نرم کیا اور پھر اس کو سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کے منہ میں لگا دیا. اور پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت والی زبان وہ سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کے منہ میں ڈالی اور امام حسین اسے چوسنے لگ گئے. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ پیدائش کے بعد جب بچے کو گھٹی دی جائے, شہد کی گھٹی دیتے ہیں, کسی اور چیز کی گھٹی دیتے ہیں, تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنے خاندان میں سے یا اپنے جاننے والوں میں سے کوئی اللہ کا نیک بندہ ہو یا اللہ کی نیک بندی ہو, اس سے گھٹی دلوائیں تاکہ اس کے منہ کے اندر جو پہلی خوراک جا رہی ہے وہ کسی اللہ والے کے ذریعے سے جائے, تاکہ اس کے اندر نیکی کا جذبہ, نیکی کی صفات پیدا ہو. اور پھر حضور نے دائیں کان میں اذان فجر کہی اور بائیں کان میں اقامت کہی. چنانچہ یہ سنت ہے کہ جب بچے کی ولادت ہو تو اس کے دائیں کان کے اندر فجر کی اذان کہنی چاہیے اور بائیں کان میں اقامت کہنی چاہیے. اس سے بچے کو ایک پیغام ملتا ہے کہ میرے دنیا میں آنے کا اصل مقصد دکانداری نہیں ہے, میرے دنیا میں آنے کا اصل مقصد کاروبار نہیں ہے, میرے دنیا میں آنے کا اصل مقصد ملازمت نہیں ہے, میرے دنیا میں آنے کا اصل مقصد کھیتی باڑی نہیں ہے, بلکہ پیدا ہوتے ہی جب اس کے کانوں میں اذان و اقامت کہہ دی گئی تو اسے مقصد سمجھا دیا گیا دنیا میں آنے کا مقصد اللہ کی عبادت کرنا ہے. تو پیدا ہوتے ہی مسلمان بچے کو یہ پیغام مل جاتا ہے. اور پھر ساتویں دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کا عقیقہ فرمایا اور عقیقہ میں ایک روایت کے مطابق آپ نے دو بکریوں کو ذبح فرمایا اور ایک روایت کے مطابق آپ نے ایک بکری کو ذبح فرمایا.
تو اس سے ہمیں یہ مسئلہ سمجھ میں آیا کہ اگر گنجائش اور استطاعت ہو تو پھر ساتویں دن دو بکریوں کے ساتھ عقیقہ کر لیں، دو بکروں کا ہونا بھی ضروری نہیں ہے، بکرے مل جائیں تو اچھی بات ہے، اور اگر اتنی وسعت نہیں ہے تو دو بکریوں کے ساتھ بھی عقیقہ ہو سکتا ہے، اور اگر دو بکریوں کو ذبح کرنے کی گنجائش نہیں ہے تو پھر ایک بکری سے عقیقہ بھی کیا جا سکتا ہے، اور یہ ساتویں دن سنت ہے، ساتویں دن کے بعد آپ جب بھی کریں گے سنت نہیں ہوگا، مستحب ہوگا، اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ بہت سے شرور اور بہت سی چیزیں، بیماریاں عقیقہ کرنے سے وہ بچے سے دور ہو جاتی ہیں۔ اور ایک مسئلہ یہ بھی سمجھ میں آیا کہ سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کا عقیقہ حضرت علی نے نہیں کیا، بی بی فاطمہ نے نہیں کیا، حضور علیہ السلام نے کیا، اور حضور سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کے نانا لگتے ہیں، تو پتہ چلا کہ ماں اور باپ پہ ہی فرض نہیں ہے، انہی کے اوپر ضروری نہیں ہے، اگر ماں باپ غریب ہیں، ان کے پاس گنجائش نہیں ہے، تو خاندان میں سے کوئی بھی عقیقہ کر سکتا ہے، ان کی طرف سے چاچا کرنا چاہے چاچا کر سکتا ہے، دادا دینا چاہے دادا دے سکتا ہے، اور نانا نانی دینا چاہے تو وہ بھی عقیقہ دے سکتے ہیں، اس کے لیے صرف ماں باپ کا ہونا پابندی نہیں ہے۔ یہ حضور کے عمل سے ہمیں مسئلہ سمجھ میں آیا، اور پھر ساتویں ہی دن آپ کے بال اتارے گئے، اور پھر ان بالوں کے وزن کے برابر بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا نے چاندی صدقہ کی، یہ بھی سنت ہے کہ جب جھنڈ اتاری جائے، بال اتارے جائیں، ایک تو ان کو کسی جگہ پہ دفن کر دینا چاہیے، دوسرا ان بالوں کے بقدر، وزن کے بقدر چاندی کو صدقہ کرنا چاہیے، یا چاندی کی قیمت کو صدقہ کرنا چاہیے، کسی سنار سے ان بالوں کا وزن کرا لیں اور پھر پوچھ لیں کہ چاندی کا وزن کتنا بنے گا، وہ چاندی کا وزن بتا دے، پھر پوچھ لیں کہ اس کی قیمت کیا بنتی ہے، اس وزن کی چاندی کی قیمت کیا ہے، تو اتنی قیمت جو ہے وہ اللہ کے راستے میں صدقہ کر دی جائے۔ یہ صدقہ مصیبتوں کو ٹالتا ہے، بچے کی حفاظت کرتا ہے، اور پھر ساتویں ہی دن سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کی ختنہ کی گئی، انہو کی ختنہ کی گئی، اور پھر اسی دن سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کا نام رکھا گیا۔ آج ہم مہینوں گزار دیتے ہیں نام کے اوپر مشاورت کرتے ہوئے، سنت کو فالو کیا کریں، کوشش کیا کریں کہ ہم سنت کے مطابق چلیں، اللہ معاف فرمائے، آج ہماری ولادت بھی سنت کے خلاف ہے اور ہماری فوتگی بھی سنت کے خلاف ہو گئی۔ انسان دنیا میں آ رہا ہے تو اس وقت جتنے طریقے اور جتنی رسمیں ہم کر رہے ہیں سب سنت کے خلاف، تو اس کا استقبال بھی ہم سنت سے ہٹ کے کر رہے ہیں، اور جب انسان دنیا سے جا رہا ہے، اس کا آخری سفر ہے، اور اس کے اس آخری سفر میں جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ بھی سنت سے ہٹ کے کر رہے ہیں۔
سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ سے حضور نے پوچھا بیٹے کا نام کیا رکھا ہے؟ آپ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے بیٹے کا نام حرب رکھا ہے۔ عرب لوگ کیونکہ جنگجو لوگ تھے، ہر وقت میدان جنگ میں رہتے تھے اور جنگ کو پسند کرتے تھے، تلوار نیزہ بازی اس کو پسند کرتے تھے، چنانچہ نام بھی وہی رکھتے تھے جو جنگ پہ دلالت کرے۔ حرب کا معنی ہے لڑائی، حرب کا معنی ہے جنگ، چنانچہ ایسے ہی نام رکھنا وہ پسند کیا کرتے تھے۔ مگر یہ نام حضور کو پسند نہ آیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نام کو تبدیل فرمایا اور فرمایا کہ نہیں، میرے بیٹے کا نام حسین ہوگا رضی اللہ عنہ۔ یہ حسین نام آپ سے پہلے کسی بچے کا نہیں رکھا گیا تھا، اس نام کو اللہ نے میرے حضور کے نواسے کے لیے لوگوں سے چھپا کے رکھا ہوا تھا۔ اللہ نے کبھی کسی کے ذہن میں یہ نام ڈالا ہی نہیں تھا کہ وہ اپنے بچے کا نام رکھ لے۔ چنانچہ تاریخ میں پہلی دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کا نام حسین رکھا گیا۔ تو اس سے ہمیں ایک مسئلہ یہ بھی سمجھ میں آیا کہ اگر نام کا معنی ٹھیک نہ ہو، نام کا مفہوم ٹھیک نہ ہو، تو اسے تبدیل کر دینا چاہیے، اسے بدل دینا چاہیے، اس لیے کہ نام کے اثرات بندے کی ذات پہ پڑتے ہیں۔ جیسا نام ہوتا ہے ویسی ذات میں اثرات آتے ہیں۔ سیدنا امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ اور صحبت بہت کم پائی ہے۔ آپ کی عمر مبارک 6 یا 7 سال تھی کہ جب نبی کریم رؤوف الرحیم رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ مگر اس کم عمری میں ہی سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سا فیض حاصل کیا اور آپ کو بڑے اعزاز حاصل ہوئے۔ تقریباً 7-8-9 حدیثیں ایسی ہیں کہ جو سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ نے 6-7 سال کی عمر میں حضور سے یاد کر لی تھی۔ اور پھر آپ کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ کم عمری میں ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امام حسین رضی اللہ عنہ کو بیعت فرمایا تھا۔ حضور کی یہ عادت مبارکہ تھی، بچوں کو بیعت نہیں فرماتے تھے، لیکن امام حسین کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن میں ہی ان کو بیعت فرما لیا تھا۔ شاید آپ کے علم میں یہ بات تھی کہ یہ میری زندگی شاید زیادہ، میری صحبت جو ہے زیادہ دیر ان کے ساتھ نہ چل سکے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بڑا لاڈ پیار اور محبت فرمایا کرتے تھے۔ ایک دفعہ کسی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اہل بیت میں سے آپ کو سب سے زیادہ محبوب کون ہے، سب سے زیادہ پیارا کون ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا الحسن والحسین، مجھے اہل بیت میں سے سب سے زیادہ عزیز، سب سے زیادہ پیارے حسن و حسین۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہی سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کو جنت کی بشارت سنائی ہے۔ ایک موقع پر اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سرہ ان ینظر الی رجل من اہل الجنہ، کہ جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ دنیا میں ہی کسی چلتے پھرتے جنتی کو دیکھے، فلینظر الی حسین ابن علی، وہ حسین بن علی کو دیکھ لے وہ جنتی ہے رضی اللہ۔
ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعوت سے تشریف لا رہے ہیں, راستے میں بچے کھیل رہے ہیں, اور انہی بچوں میں سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ بھی ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جب نظر پڑی تو حضور علیہ السلام نے ایسے بازو پھیلا لیے, اور ایسے بازو پھیلا کے حضور حسین کی طرف بڑھنے لگے. جب حسین نے نانا کو اپنی طرف بڑھتے ہوئے دیکھا, ان کو بھی مستی سوجی, چنانچہ وہ بھی مستی میں دائیں بائیں بھاگنے لگے. اب حسین جو ہیں وہ بھی دائیں بائیں ہو رہے ہیں, اور حضور بھی دائیں بائیں ہو رہے ہیں. وہ کیا منظر ہوگا, وہ کیا عالم ہوگا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا حسن حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ بچے بن جایا کرتے تھے, بچوں کے ساتھ بچوں والا معاملہ کیا کرتے تھے. آگے بڑھتے رہے امام حسین رضی اللہ عنہ, کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں, اور چہرے پہ مسکراہٹ ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسکرا رہے ہیں. بالآخر حضور نے ان کو دبوچ لیا, پکڑ لیا, گود میں اٹھایا, سینے سے لگایا, پیشانی پہ بوسہ دیا, اور پھر حضور نے تاریخی جملہ ارشاد فرمایا, فرمایا کہ الحسین منی وانا من الحسین, لوگو حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے. کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو حسین سے محبت رکھتا ہے وہ مجھ سے محبت رکھتا ہے, جو حسین جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ حسین سے بھی محبت کرتا ہے. اور ایک موقع پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے, بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کے گھر تشریف لائے. آپ نے پوچھا کہ وہ شریر بچے کہاں ہیں, وہ شوخ بچے کہاں ہیں. بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ نے انہیں تیار فرمایا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا, حضور نے گود میں اٹھایا, اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے, جھولے اٹھا دی. الہ العالمین, اے مولا کریم, یہ میرے حسن و حسین, مولا کریم میں حسن و حسین سے محبت کرتا ہوں, مولا تو بھی حسن و حسین سے محبت فرما. الہ العالمین, میں محبت کرتا ہوں, مولا تو بھی محبت فرما, اور جو ان سے محبت رکھے مولا تو ان سے بھی محبت فرما, اور جو بندہ بھی حسن و حسین سے محبت کرے مولا تو اس سے بھی محبت فرما. اس لیے ہمارا, ہمارے اکابرین کا, علماء اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ جو حسین کا حبدار ہے, اہل بیت کا حبدار ہے, وہ جنت کا حقدار ہے, اور جو اہل بیت اور حسن و حسین سے بغض رکھے وہ جہنم کا حقدار ہے. یہ میرا, میرے مشائخ, میرے اساتذہ کا عقیدہ. ہماری ایک آنکھ کا سرما اصحاب کرام ہیں, دوسری آنکھ کا سرما اہل بیت اطہار ہیں. ہماری ایک آنکھ کا نور اصحاب کرام ہیں, دوسری آنکھ کا نور اہل بیت اطہار ہیں. ہمارے دلوں کا قرار جس طرح ابو بکر صدیق ہیں اسی طرح علی المرتضیٰ ہیں, اور جس طرح اصحاب کرام ہمارے ایمان کا حصہ ہیں اسی طرح اہل بیت اطہار بھی ہمارے ایمان کا حصہ ہیں. جب تک اصحاب کرام سے محبت نہیں ہوگی ایمان مکمل نہیں ہوگا, اور جب تک اہل بیت اطہار سے محبت نہیں ہوگی تب بھی ایمان مکمل نہیں ہوگا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بڑا لاڈ پیار فرمایا کرتے تھے, کبھی حضور گود میں اٹھاتے, کبھی اپنے کندھوں پہ سوار کر لیتے, اور کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حسن و حسین رضی اللہ عنہ کو سونگا کرتے تھے, ایسے سونگتے تھے جیسے کسی پھول کو سونگا جاتا ہے. اور حضور فرمایا کرتے تھے الحسن والحسین ہما ریحانتی من الجنہ, کہ حسن و حسین دنیا میں میری جنت کی خوشبو ہیں, جنت کے پھولوں کی خوشبو ہیں. آپ کے اس لاڑ پیار کو دیکھ کر, آپ کی اس محبت کو دیکھ کر, ایک دن ایک صحابی اقرا بن عابس رضی اللہ عنہ نے کہہ دیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے 10 بچے ہیں, 10 بیٹے ہیں,
मैं तो कभी ऐसा लाड़ प्यार नहीं करता जैसे आप हसन हुसैन से लाड़ प्यार फरमाते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। मतलब ये है कि बच्चों के साथ लाड़ प्यार करना, नवासों के साथ लाड़ प्यार करना, अपनी औलाद के साथ मोहब्बत और शफकत करना, ये दिल रहम दिली का तकाजा है, ये मेहरबानी और शफकत का तकाजा है। जिस दिल में रहम नहीं होता उस पर भी रहम नहीं किया जाता, अल्लाह की रहमत उस पर आती नहीं है। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो मोहब्बत फरमाई ही फरमाई है। आपके बाद सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाईन ने भी इमाम हसन हुसैन रजी अल्लाह अन्हो और अहले बैत अतहार का खुसूसी ख्याल रखा और उनसे मोहब्बत और शफकत वाला मामला रखा। इंशाल्लाह इसी बात को आइंदा जुमे पर आरज़ करूँगा। जो कुछ बयान हुआ अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।